नाजरीन 6 सितंबर का दिन 59th जो है आज यौम दिफा व शुहदा मनाया जा रहा है। नाजरीन आज दिन है उन गाजियों को याद करने का, आज दिन है उन शुहदा को याद करने का जिन्होंने 6 सितंबर को शुरू होने वाली जंग में अपनी जान का नजराना पेश किया और एक ऐसे दुश्मन के खिलाफ कामयाब जंग लड़ी जिस दुश्मन का ये ख्याल था कि जो ओवरनाइट हम लाहौर में जाके जिम खाना में चाय पियेंगे और हमें रास्ते में बिल्कुल किसी भी मुश्किल का कोई सामना नहीं करना पड़ेगा। और फिर जिस अंदाज से जंग लड़ी गई दुनिया के अंदर नाजरीन 65 की जो जंग है उसके हवाले से पढ़ाया जाता है कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस ने किस तरह एक बड़े दुश्मन के सामने जंग लड़ी, ना सिर्फ जंग लड़ी, कामयाबी के साथ ये जंग लड़ी गई। और हज़ारों ऐसे वाक़यात हैं, ऐसे शुहदा हैं, ऐसे गाजियों की कहानियां हैं नाजरीन, जब आप सुनते हैं तो समझ आ जाती है कि वतन अजीज़ जिसके अंदर हम मौजूद हैं और इंशाल्लाह कायम व दायम रहेगा इन शुहदा की कुर्बानियों की वजह से, इन गाजी और उनका गाजी की जो फैमिली हैं उनकी वजह से कायम व दायम रहेगा। और इंशाल्लाह इन फ्यूचर में भी अगर किसी भी जगह से हमारे ऊपर कोई इस तरह की एक्सप्रेशंस कॉज की जाती है, अगर दुश्मन नजर डालेगा तो उसको ऐसा ही कड़ा जवाब मिलेगा। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, सबसे पहले मैं आपके पास आता हूँ। लाहौर में जाहिर है मेजर जो मार्का सबसे बड़ी लड़ाई लड़ी गई जिसमें मेजर अजीज भट्टी शहीद को निशान हैदर भी मिला, लाहौर के अंदर वाक़या हुआ। आप 65 की जंग को अगर याद करें, क्योंकि मेरे ख्याल में मेरी तो उसके बाद की पैदाइश है, नकवी साहब का मुझे पता नहीं है, ना मैं हसन यूब के बारे में कह सकता हूँ, शायद ये उससे पहले इनकी पैदाइश हुई हो। किस तरह याद करेंगे आप, जो है क्या हुआ, क्या जोश और जज्बा था उस वक्त अवाम का, किस तरह अवाम अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी थी और फिर जो है दुश्मन को भागना पड़ा था? 1965 की जो वार थी उस वक्त मेरा ज़ाहिर बचपन ही था, लेकिन हम अपने गांव में थे। नारंग मंडी है आपके ज़िले के नारोवाल और सियालकोट के पहले है, बॉर्डर एरिया है, तो उसके पास गांव है हरदोसोल, उधर हम थे। तो वहाँ ट्रेनों पर भी बम बरसाए गए, वहाँ निहत्ते बेगुनाह शहरी जो हैं उनको ज़ख्मी किया गया और कई शहीद भी हुए और कई वाक़यात हैं, मतलब है वो। लेकिन ये जो आपने जज्बे की बात की है वो तो कोई, उसका तो मेरा मतलब है मिसाल ही कोई नहीं है। यानी लोग अगर किसी के पास गंडेरियाँ भी लगा के बैठा हुआ है ना 2-4 रुपए की, तो वो भी कोई फौजी नज़र आया तो उसको उसने मुफ्त ही दे दिया और पीछे भाग के लोग जो है, जो हमें जज्बा है। तो आज भी इंशाल्लाह खुदा न खास्ता अगर दुश्मन ने कोई हरकत करने की कोशिश की, जैसे तो वैसे तो करेगा नहीं है। 84 के बाद जब से पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना है किसी ने बॉर्डर क्रॉस करने की जरूरत नहीं की और ना करेगा। लेकिन पाकिस्तानी कौम जो है जिस जज्बे के साथ फ़ौज के साथ खड़ी हुई और जिस तरह फ़ौज ने दुश्मन का मुकाबला किया और उनके अज़ाइम जो खाक में मिलाए, और लाहौर में जो उनके थे कि जी जिमखाना में बैठ के हम मौज मस्ती करेंगे, तो फिर जो उनके साथ अल्लाह ताला के फजल से हुआ वो पाकिस्तान की फ़ौज ने, ज़ाहिर है शुहदा तो उसमें हुए थे, हमारे शहीद हुए हैं लोग, ज़ख्मी भी हुए हैं और बहुत सारी आबादी जो है तबाह भी हुई थी। लेकिन दुश्मन को नाक चने चबवाए गए और वी आर प्राउड ऑफ आवर आर्म फोर्सेस एंड आवर पीपल the way they behaved and repelled their all their attacks or their nefarious designs were defeated with the military might and people's response. नाज़रीन, मेरा ताल्लुक सियालकोट से है। आपको पता है सियालकोट के बॉर्डर के ऊपर एक जो टैंक बैटल हुई थी उसके वाक़यात भी सबको याद है, चिविंडा में। नाजरीन, मेरे वालिद साहब 4th कैवलरी जो है आर्मर्ड कोर के अंदर थे। 32 माइलस्टोन अगर आर्मी के लोगों से पूछें ये जो वहाँ पे मार्का हुआ और जिस अंदाज से उनकी डिवीजन ने वो लड़ाई लड़ी, उनकी यूनिट ने, सो वो वालिद साहब बड़ी कहानियाँ सुनाया करते थे। और जो है हमारा एरिया तो बिल्कुल है ही, चूँकि बॉर्डर के ऊपर है, सो वहाँ पे बुजुर्गों से बात करें कि ये चौधरी साहब बात कर रहे हैं कि उस वक़्त जो है हर सतह के ऊपर, बच्चे हों, जवान हों, बूढ़े हों, औरतें हों, मर्द हों, हर जगह के ऊपर जो लोग हैं वो
مطلب اس طرح کا جوش اور جذبہ تھا کہ جس طرح صاحب بتا رہے ہیں نا، کہانی ہم نے سنی ہے کہ لوگ جو جس کے پاس جو بھی چھوٹی موٹی بندوق تھی، کوئی اسلحہ تھا، وہ لے کے بارڈر کی طرف جا رہا تھا کہ شاید میری ضرورت پڑ جائے۔ تو نقوی صاحب، یہ جو حالات و واقعات ہے، ظاہر ہے آج کا ایسا دن ہے اس پوری دنیا کے اندر جو بڑے ممالک ہیں، جو ظاہر ہے ایسے ملک جو اپنی ڈگنیٹی کا خیال کرتے ہیں اور رکھتے ہیں اور اپنے شہداء کو یاد کرتے ہیں، وہ ایسے دن کو جو ہے بھرپور انداز سے مناتے ہیں، اور بے شک ہمیں بھی منانا چاہیے۔ پہلے تو خاور بھائی، ہمیں فخر ہے، خوشی ہے کہ آپ ایک سپاہی کی اولاد ہیں اور ہم آج یہ شو کر رہے ہیں یوم دفاع کا، یوم شہداء کا۔ دوسرے چوہی صاحب نے جو بات کی بالکل ٹھیک کہی کہ ہمیں اپنی فوج پر فخر ہے اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ تیسری بات، 1965 کی جنگ، اب تو ہم روزانہ ہی حالت جنگ میں ہیں، اور جب ہم روزانہ حالت جنگ میں ہیں تو ہمیں اپنی فوج کی اہمیت کو، اپنی فوج کی عزت کو، اپنی فوج کی افادیت کو، اپنی فوج کے ہر کردار کو نہ صرف پوری قوم نے پوری وفاداری سے فوج کی حوصلہ افزائی سے آگے بڑھانا ہے، بلکہ ایک ایسی مثال قائم کرنی ہے، جیسے آپ نے دوسرے ملکوں کی بات کی کہ وہاں پہ جو زندہ قومیں ہیں وہ یاد رکھتی ہیں اپنے شہداء کو، یاد رکھتی ہیں ان تمام عناصر کو جو ملک کے دفاع کے لیے یا تو جان دے رہے ہیں یا مختلف معاہدوں پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ہمیں اپنے سپاہی کو اہمیت دینا ہوگی، عزت دینا ہوگی، جو کہ ہم دے رہے ہیں الحمدللہ۔ کسی نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ جب یہ خاکی وردی پہنتے ہیں تو ان کو اسی وقت اللہ کے حوالے کر دیتی ہیں ان کی مائیں۔ تو یہ وہ جیدار، جاندار، بہادر، وطن پرست، وفا پرست، یہ وہ سپاہی ہیں جو اس وطن کی خاطر، اور یہ ہم جانتے ہیں۔ اگر آج آپ لیبیا کا، یمن کا، شام کا اور ماضی میں مصر کا حال دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جہاں جہاں کی عراق کا، جہاں جہاں کی فوج کو کمزور کیا گیا، وہاں پہ ریاستیں تباہ ہو گئی۔ تو یہ بڑا ضروری ہے پاکستانی قوم کے لیے کہ فوج کی افادیت کو سمجھے، فوج کے ساتھ کھڑی ہو، شہداء کو سلام کرے، غازیوں کو گلے لگائے اور ان سب کے ساتھ مل کے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگائے۔ جی حسن، بغیر کسی تفریق کے، بغیر کسی نظریاتی اختلاف کے، جو آج کا دن ہے تجدید عہد کا دن ہے اور اپنے شہداء کو یاد کرنے کا دن ہے، اور خاص طور پر ان خاندانوں کو جو میرے خیال جو ہے زیادہ یاد کرنے کا دن ہے کہ جنہوں نے اپنے جو جوانوں کے جانوں کا نذرانہ پیش کیا، اور میرے خیال میں جس بھی انداز سے ہم اس کو منا سکیں، ان گھروں کے اندر جا سکیں، ان شہداء کی فیملیوں کو وزٹ کیا جا سکے، اور میرے خیال میں یہ ہے کنزیکٹیولی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایک اچھی روایت ہے کہ آج کے دن جو ہے ان شہداء کی فیملیز کے گھروں میں جو ہے بڑے، جو ہم انفارمیشن منسٹر کو میں دیکھ رہا تھا، باقی بھی جو منسٹر صاحبان جا رہے ہیں، اور اس روایت کو میرے خیال میں آنے والے وقتوں میں نہ صرف زندہ رکھنا چاہیے، مزید بڑھایا جانا چاہیے۔ میں پریکٹیکلی ملا ہوں ابھی ریسنٹلی ایک شہید کی فیملی کو۔ ہی واز اے کیپٹن ان آرمی، ایئر ڈیفنس میں تھے، اور انہوں نے جو ہے یہ جو بارڈر ایریا ہے پاکستان افغانستان کا، آئی بلیو کہ وہاں پر وہ کچھ ہٹ کیا ان کا ہیلی کاپٹر کا، دین ہی ان کو شہادت حاصل کی۔ لیکن میں نے فیملی کو دیکھا، بڑی کمپوز تھی، جنگ بڑی اچھی فیملی سے، بڑی امیر فیملی سے اور اس کا تعلق تھا، اور یہ ان کو معلوم تھا کہ ایون کہ جہاں پر یہ پوسٹنگ ہوئی ان کی، تو کہتے ہیں کہ سم ہاؤ کہ کوئی مدر نے یا سسٹر نے استخارہ کیا سم ہاؤ نا، تو وہ استخارے کے بعد ان کو آپشن ملی تھی کہ یہ دو جگہ میں سے کہاں پر جانا، تو ہی پریفر دس دیٹ کانفلکٹ ایریا، وہ وہاں پر گئے، اور جو آپریشن جس میں گئے تو دین ہی مطلب اوبویسلی ہی نیور ریٹرن۔ تو وہ فیملی، میں نے پوچھا تو میں نے کہا جی غم، کوئی دکھ؟ انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی دکھ نہیں، ہمیں خوشی ہے کہ ہمارا بچہ اس ملک کے اوپر قربان ہوا، تو میں اس جذبے کی قدر کرتا ہوں۔ مطلب اس کو دیکھیں کہ یہ کیا ہے، اس لیے پاکستان کی فوج کو عظیم فوج کہا جاتا ہے۔ عظیم کیوں ہے کہ دنیا جو ہے وہ اس قسم کی قربانی دینے کے بعد فیملیز بڑی نا شیٹلڈ ہو جاتی ہے۔ میں انڈیا کا دیکھ رہا تھا، ہم سے 5 گنا بڑی ان کی جو ہے فوج ہے، لیکن وہاں پر جب کوئی جاتا ہے تو پھر وہ عجیب سے غریب قسم کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم نے مرنے نہیں دینا۔ امریکن وار تھی یہ افغانستان والی، وہاں پر کتنے جو ہے وہ پروٹیسٹ ہو رہے تھے کہ ہم اپنے فوجیوں کو کیوں مروا رہے ہیں وہاں پر، اور ان کی فیملیز وہ باہر آ رہی تھی۔ لیکن کبھی آپ نے اس طرح کی بات سنی 71 کی وار، 65 کی وار، کارگل وار، اور ابھی جو کانفلکٹ زون جتنے بھی چل رہے ہیں پاکستان کے اندر، جو ایون کہ داخلی سلامتی کے لیے بھی جو جنگ لڑی جا رہی ہے، تو یہ جو ہے ایسی مثالیں اور کہیں نہیں ملتی، ایسی مثال کوئی دنیا کی فوج نہیں ہے، کیونکہ یہ جذبے ہی سے اس پہ آتے ہیں کہ ہم نے شہید ہونا ہے۔
جب جذبہ شہادت ہے مسلمان کے پاس، مومن کے پاس، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ہرا نہیں سکتی.